स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ तर्जमातुल कुरान क्लास 10th की जो है वो एक्सरसाइज नंबर 3 यानी कि सूरत नंबर 3 के जो है वो एमसीक्यूज जो है उसके एमसीक्यूज सॉल्व करेंगे और उसके शॉर्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और अगर इसके तर्जमे हमारे बोर्ड के लिए रिक्वायर हैं कि बोर्ड वालों ने कहा है कि आपके इस सूरत में से तर्जमे भी बन सकते हैं, तो तर्जमों का जवाब भी ज़रूर ढूंढेंगे। तो आपकी सूरत का नाम है सूरत यूनस, ठीक है जी। तो सूरत यूनस के एमसीक्यूज और शॉर्ट क्वेश्चन, अल्फाज, मानी और इसके जो है वो तर्जमे जो कि बोर्ड की तरफ से अलाउ किए गए हैं, उनका जो है सल्यूशन ढूंढेंगे। तो डियर स्टूडेंट, याद रखें आपने पूरी सूरत को जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन में तर्जमे के लिए तैयार नहीं करना होता। जो बोर्ड है वो आपको चंद आयात बताता है, आपने सिर्फ उन आयात का ही तर्जमा जो है वो करना होता है, पूरी सूरत का आपने तर्जमा बिल्कुल नहीं करना होता। तो चलिए जी एक्सरसाइज को शुरू करते हैं। जो एक्सरसाइज के अंदर आपका सबसे पहला क्वेश्चन है वो है दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें, यानी कि एमसीक्यूज़ है। 4 आपको ऑप्शन दिए गए हैं, बोर्ड में भी इसी तरह आपको पेपर में आएंगे जैसे कि आपने 9th क्लास के पेपर दिए हैं, यू नो वेरी वेल। तो पहला एमसीक्यूज़ है जी, क़यामत के दिन कफ़ार को दुनिया की राहत और लज्जत वाली ज़िंदगी महसूस होगी। तो इसका जवाब है बे ऑप्शन मुख्तसर, ठीक है जी। उनको ये ज़िंदगी जिसमें ये लज्जत और राहत महसूस करते हैं, ये ज़िंदगी इनको मुख्तसर जो है वो महसूस होगी। उसके बाद आपका एमसीक्यूज़ नंबर 2 है, सूरत यूनस की इब्तदाई हरूफ हैं। तो सूरत यूनस के इब्तदाई हरूफ हैं अलिफ लाम रा, ठीक है जी। ये इनके इब्तदाई जो हैं वो हरूफ हैं। तो ये वो हरूफ होते हैं जिनके मानी अल्लाह और उसके रसूल जानते हैं। इन हरूफ को कहते हैं हरूफ मुक़त्तआत, जैसे कि अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, काफ हा या आइन स्वाद। तो ये जो अल्फाज होते हैं इनको हम कहते हैं हरूफ मुक़त्तआत, इनके मानी अल्लाह और इसके रसूल जानते हैं। तो सूरत यूनस की भी इब्तदा इन्हीं अल्फाज से होती है, अलिफ लाम रा के साथ। जो आपका एमसीक्यूज़ नंबर 3 है, क़यामत के दिन मुशरिकीन से इनके मबूत करेंगे अज़हार बरात। और आपका एमसीक्यूज़ नंबर जो 4 है, सूरत यूनस में आखिरत को कहा गया है अब्दी ज़िंदगी, आर्जी ज़िंदगी, महदूद या फ़ानी, ठीक है जी। तो इसका ऑप्शन मुझे नहीं मिला, मैंने बड़ी सर्च की है। तो ये क्योंकि कुरान मजीद के एमसीक्यूज़ हैं, ख़ुद से अंदाज़ा नहीं लगा सकता, लिहाजा मैंने इसका टिक नहीं लगाया। वैसे अगर करें तो आर्जी ज़िंदगी, आखिरत की ज़िंदगी आर्जी तो नहीं हो सकती, महदूद यानी कि जिसकी हद हो वो भी नहीं हो सकती, फ़ानी तो शायद अब्दी महसूस हो रहा है, लेकिन फिर भी इसे बाद में कंफर्म करेंगे। चलें नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 के ऊपर। कुरान मजीद की तरतीब के मुताबिक सूरत यूनस का नंबर है। तो जो सूरत यूनस है कुरान मजीद के लिहाज से 10वें नंबर पर है। तो अब चलते हैं जी शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ। सूरत यूनस का मरकज़ी मौजू तहरीर कीजिए। आपने सूरत यूनस का मरकज़ी मौजू लिखना है। इसका जवाब है जी सूरत यूनस का मरकज़ी मौजू, हेडिंग भी दी हुई है, आप आसानी से जो है वो सर्च आउट कर सकते हैं कि मरकज़ी मौजू। सूरत यूनस का मरकज़ी मौजू अक़ीदा, तौहीद, रिसालत, क़यामत के दलाइल के साथ असबात और मशरकीन के अकायद बातलहा की तरदीद है। ये है जी इसका आंसर। उसके बाद जी क्वेश्चन नंबर 2 है आपका कि सूरत यूनस के इब्तदाई हरूफ हैं। तो सूरत यूनस के इब्तदाई हरूफ, अच्छा ये तो एमसीक्यूज़ हैं जी, शॉर्ट क्वेश्चन कर रहे हैं। दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन है जी हमारा, सूरत यूनस में मौजूद अल्लाह ताला की कुदरत कामला के 2 दलाइल लिखें। यानी कि आपने अल्लाह ताला की कुदरत कामला के 2 दलाइल लिखने हैं। तो जैसे कि क्योंकि काफर जो हैं वो नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला को नहीं मानते थे, तो अल्लाह ताला ने इस सूरत में अपने दलाइल दिए हैं, तो उनमें से हमने सिर्फ 2 दलाइल लिखने हैं। तो आपका क्वेश्चन नंबर 2 है जी, यहाँ से शुरू होता है कि सूरत यूनस में अल्लाह ताला की कुदरत कामला और तौहीद के सबूत पर तफसीली दलाइल देते हुए इरशाद फरमाया गया कि वही अल्लाह ताला है जिसने सूरज को तेज़ रोशनी वाला और चाँद को नूर वाला बनाया। तो ये अल्लाह ताला की पहली दलील है कि सूरज जो है वो तेज़ रोशनी वाला है और चाँद को नूर वाला बनाया है। कोई दूसरा इस तरह बनाने वाला? तो ये इसकी पहली दलील। और उसके बाद चाँद की मंजिलें मुकर्रर की ताकि तुम सालों की गिनती करो और हिसाब मालूम करो। इसी तरह दिन और रात तख्लीक और ज़मीन व आसमान
اور جو کچھ ان میں موجود ہے ان سب کی تخلیق میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار نشانیاں چھوڑی ہیں، یعنی کہ زمین کا بننا، آسمان کیسے بنا، اتنا بڑا آسمان کیسے بغیر سپورٹ کے کھڑا ہوا ہے، تو اس سبھی کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کی نشانیاں ہیں۔ لیکن کافر جو ہے وہ پھر بھی جو ہے اللہ تعالیٰ پر یقین نہیں رکھتے، یعنی ہو کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ چاہے وہ مردوں کو زندہ کر دیں یا زندوں کو مردہ کر دے، کافر پھر بھی یقین نہیں لے کر آتے۔ اچھا جی، اس کے بعد کویسچن نمبر 3 ہے جی آپ کا، بت پرستی کی تردید کے 2 دلائل تحریر کریں۔ بت پرستی کی، ٹھیک ہے جی۔ کویسچن نمبر 3 کا آپ کا آنسر شروع ہوتا ہے جی یہاں سے، بت پرستی کی تردید کے دلائل ذکر کیے گئے ہیں کہ یہ کفار بھی جانتے ہیں کہ رزق دینے والا، کانوں اور آنکھوں کا مالک، زندہ کو مردہ سے اور مردہ کو زندہ سے نکالنے والا، اور ہر امر منی کام، امر کی تدبیر کرنے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے، یعنی کہ ہر کام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی ہوتا ہے۔ اس کے باوجود یہ اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے، یہ ہیں جی وہ کافر۔ تو یہ ہے کویسچن نمبر 3 کا آنسر۔ اب چلتے ہیں 4 کی طرف۔ کویسچن نمبر 4 ہے جی آپ کا، یہاں سے شروع ہوتا ہے جی، سورۃ یونس میں قرآن مجید کی حقانیت کے بارے میں کفار کو کیا چیلنج کیا گیا، یعنی کہ کفار کو جو چیلنج کیا گیا آپ نے وہ بتانا ہے۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اگر، کیونکہ کفار کہتے تھے یہ جو قرآن مجید ہے یہ تو ایک من گھڑت کتاب ہے، تو یہ اس طرح کی کتاب تو ہم خود بھی لکھ سکتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے چیلنج کیا تھا چلو آپ ایک سورت ہی بنا لاؤ۔ تو یہ ہم نے جواب اس کا ڈھونڈنا ہے جی کویسچن نمبر 4 کا، کہ قرآن مجید کی حقانیت کے بارے میں کفار کو کیا چیلنج کیا گیا، نمبر 4۔ اس کا جواب یہاں سے شروع ہوتا ہے جی کہ اثبات و توحید اور شرک کی تردید کے بعد قرآن مجید کی حقانیت بیان کی گئی ہے کہ یہ قرآن مجید کوئی من گھڑت کتاب نہیں۔ اگر کسی کو اس کی صداقت میں شک ہے تو اس طرح کی کوئی ایک صورت ہی جو ہے وہ لے کر دکھا دے۔ تو یہ جو ہے وہ کفار کو چیلنج کیا گیا تھا کہ چلو آپ ایک صورت ہی اس طرح کی بنا لاؤ۔ تو کفار جو ہے وہ اس چیلنج پر پورا نہیں اترے۔ ایک کافر نے جی صورت بنائی تھی، صورت فیل کے متعلق کہ اتنے بڑا ہاتھی، اتنے بڑے دانت، اتنے بڑے کان، تو جب اس نے وہ لوگوں کو سنائی نہ اس کا کوئی معنی بنا تو وہ خود بھی جو ہے وہ بے عزت ہوا اس طرح کی جو ہے وہ حرکت کر کے۔ تو اس کے بعد کویسچن نمبر 5 پہ چلتے ہیں جی۔ کویسچن نمبر 5 ہے، سورۃ یونس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سابقہ انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعہ سے کیسے تسلی دی گئی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح تسلی دی گئی؟ اس کا آنسر ہے کویسچن نمبر 5 کا، یہاں سے شروع ہوتا ہے جی، سورۃ یونس کے آخر میں متعدد انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی کہ ان انبیاء کرام علیہ السلام کی اقوام نے انہیں جھٹلایا، یعنی کہ بہت سے انبیاء آئے تو زیادہ تر قوموں نے ان کو جھٹلایا ہی تھا، تو اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ انبیاء کرام کو لوگوں نے جھٹلایا اور سرکشی کی، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں اور ایمان والوں کو بچا لیا اور سرکش اقوام کو تباہ و برباد کر دیا۔ تو یہ آپ کے جی شارٹ کویسچن مکمل ہو گئے ہیں، آپ کے ایم سی کیوز مکمل ہو گئے ہیں، یہاں پر ہے جی ایم سی کیوز مکمل ہو گئے، آپ کے شارٹ کویسچن بھی کور ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد جو تیسرا نمبر ہے ایکسرسائز کا، تیسرے نمبر پر آپ کا تفصیلی جواب دیں، ایک لانگ کویسچن ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو لانگ کویسچن ہے، سورۃ یونس کے بنیادی مضامین جو ہیں وہ آپ نے لکھنے ہیں، تو صرف آپ کا یہ آخری کویسچن ہے، تو اس کے اندر ترجمے وغیرہ نہیں آئے، تو اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں کیا بورڈ نے جو ہے اس صورت کو ترجمے کے لیے سلیکٹ کیا ہے یا نہیں۔ تو پہلے ہم اس لانگ کویسچن کا سلوشن ڈھونڈ لیں جی۔ تو سورۃ یونس کے بنیادی مضامین تحریر کرنے ہیں، ہاں جی، یہ یہاں سے شروع ہوتا ہے، سورۃ یونس کے بنیادی مضامین لکھیں۔ یہاں سے یہ سٹارٹ ہوگا کہ سورۃ یونس کی ابتدائی آیات میں قرآن مجید کی آیات کو کمال حکمت والی آیات قرار دیا گیا ہے۔ یہاں سے آپ نے اسے سٹارٹ لینا ہے، لانگ کویسچن کو یہاں سے آپ اسے سٹارٹ لیں گے، اور اس کے بعد یہ اینڈ ہوتا ہے جی آپ کا لانگ کویسچن دعاؤں سے پہلے یہاں پر آپ کا یہ لانگ کویسچن جو ہے وہ کلوز ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں ترجمے کے لحاظ سے کیا بورڈ نے اسے ترجمے کے لحاظ سے سلیکٹ کیا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یاد رکھیں، اگر آپ ہر صورت کے اینڈ پر یہاں پہ دیکھیں تو ہر صورت کے اینڈ پر لکھا ہوتا ہے کہ یہ آیات جو ہیں وہ آپ نے تیار کرنی ہے، وہ بورڈ کے پیپروں میں آئیں گی،
یعنی کہ آنے کے چانس ہیں، صورت میں اگر آئی تو ان میں سے آئے گا، لیکن اس صورت کے اینڈ پر یہ والے الفاظ نہیں لکھے، اس کا مطلب یہ ترجمے کے لیے جو ہے وہ صورت سلیکٹ نہیں ہوئی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگتی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیا کریں، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔